الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا إني أوتيت الكتاب ومثله معه. رواه أبو داود وصححه الألباني. محترم سامعین کرام، بزرگان دین، نوجوانان ملت اسلامیہ اور خواتین اسلام، گزشتہ کئی خطبات جمعہ سے آپ حضرات کے سامنے مساجد کے مقام اور اسی طرح سے عورتوں کے مساجد میں آنے سے متعلق اور صلاۃ فجر میں مسلمانوں کی جو کیفیت ہے، اس کی شرعی نقطہ نظر سے اس کا کیا حکم ہے، اس سے متعلق آپ کے سامنے گفتگو کی گئی تھی، اپیل کی گئی تھی کہ مسجدوں کو آباد کرنا اور بالخصوص صلاۃ فجر میں گھروں کے بستروں کو چھوڑ کر کے مسجدوں میں آ کر کے باجماعت نماز ادا کرنا، عورتوں اور بچوں کو مسجدوں سے جوڑنا، یہ مسلمانوں کی ذمہ داری ہے. مسلمان اگر ان چیزوں پر عمل پیرا ہو جائیں، مسلمان پنج وقتہ نمازیں باجماعت مساجد میں ادا کرنے لگیں، مسلمان نئی نسلوں کی تربیت کے لیے اپنے بچوں کو مسجدوں سے جوڑیں، خواتین کو مسجدوں سے جوڑیں، مسجدوں کے دروس اور خطبات سے جوڑیں، مسجدوں میں آ کر کے قرآن و سنت کے مسائل کو سمجھنے کی کوشش کریں، تو ایسی صورت میں مسلمانوں کے اندر جو دینی بیداری جو مفقود نظر آتی ہے، اس کے آثار نمایاں ہوں گے. اور یہ حقیقت ہے کہ مسلمان آج کے دور میں جو ذلت و خواری کی زندگی گزار رہا ہے، مسلمان کو جہاں بھی پسماندگی کی زندگی گزارنی پڑتی ہے، مسلمان جہاں بھی ذلیل و خوار ہوتا ہے، مسلمان کو جہاں بھی مارا اور کوٹا جاتا ہے، مسلمانوں کے خلاف جہاں بھی سازشیں کی جاتی ہیں، مسلمانوں کی مسجدوں پر جہاں بھی نظر بد ڈالی جاتی ہے، مسلمانوں کے خلاف جہاں بھی مقدمات اور پولیس چوکی کے تھانے اور اس کے چکر لگانے پر ان کو مجبور کیا جاتا ہے، مسلمانوں کے اوپر جہاں بھی آفتیں اور مصیبتیں آتی ہیں، وہ ساری کی ساری چیزیں در حقیقت مسلمانوں کے دین اسلام، سنت رسول، اللہ رب العالمین کی توحید اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کی اتباع سے دوری کا نتیجہ ہے. اگر مسلمان اپنے اسلاف کی زندگی پر، اسلاف کی تاریخ پر، صحابہ کرام کے وطیرے پر، صحابہ کرام کی حیات پر، صحابہ کرام کی زندگی پر ایک نظر دوڑائے، تو ایسی صورت میں اس کو یہ دیکھنے کو ملے گا کہ صحابہ کرام کے گھروں میں نہ کھانے کے لیے کچھ ہوتا تھا، نہ پہننے کے لیے کچھ ہوتا تھا، نہ اوڑھنے کے لیے کچھ ہوتا تھا، نہ چادریں ہوتی تھیں، نہ کھانے پینے کا سامان ہوتا تھا، نہ قاعدے کا کوئی مکان ہوتا تھا. وہ لوگ کٹیا ڈال کر کے، آرام کے ساتھ چھپریں ڈال کر کے اور کھجور کی شاخوں سے اپنے گھروں کی چھتیں بنا کر کے کچے مکان میں پوری زندگی گزار کر کے یہاں سے چلے گئے. لیکن دین کے معاملے میں ان کا وطیرہ، دینی امور میں ان کا اسوہ اور نمونہ، جو دینی معاملات ہیں اس کے اندر اگر ان کا جائزہ لیا جائے، تو وہ دنیا کی وہ سپر طاقت تھی جس نے دین اسلام کے نام پر دنیا کی بڑی سے بڑی طاقتوں سے، قیصر و کسرا سے، اس دور کی بڑی بڑی طاقتیں جو محلوں میں آرام کے ساتھ داسیوں کے پنکھا جھلنے کے بیچ میں زندگی گزارا کرتے تھے، وہ افراد جو آرام کی زندگی گزارتے تھے،
جن کے قافلے سواریوں پر چلتے تھے، جو ہاتھیوں پر اور گھوڑوں پر نکلا کرتے تھے، جن کے ساتھ ان کے نگہبان ہوا کرتے تھے، ان ساری کی ساری طاقتوں کو انہی دو ہتھیاروں کی وجہ سے شکست دے دی۔ ان لوگوں کے گھروں میں کچھ کھانے کے لیے ہو نہ ہو، ان کے پاس پہننے اوڑھنے کے لیے کچھ ہو نہ ہو، لیکن دین اسلام اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کے بارے میں ان کے دلوں میں جو احساس تھا، اس احساس نے ان کے کایا کو پلٹ کر کے رکھ دیا۔ یہ لوگ عربوں کی اس سرزمین پر پیدا ہونے والی جماعت تھی، عربوں کی سرزمین پر پیدا ہونے والے لوگ تھے، جس سرزمین پر جب بچی زندہ درگور کی جاتی تھی، اس سرزمین پر یہ صورتحال تھی کہ چرند پرند کو، درختوں کو، پتھروں کو، پانی کو اور ہر فائدہ پہنچانے والی چیز کو یہ لوگ پوجا کرتے تھے۔ لیکن جب صحابہ کرام آئے، اسلام نے وہاں پر وہاں کے ماحول کی کایا کو پلٹا، اسلام وہاں پر وجود میں آیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی، تو آپ نے خواتین کو مقام دیا، عورتوں کو مقام دیا، آپ نے خواتین کو عزت دی، عورتوں کو عزت دی، آپ نے ایک ایسا ماحول بنایا جس ماحول کے نتیجے میں آپ بچوں کے ساتھ کھیلتے تھے، جس ماحول کے نتیجے میں اپنی بیویوں کے ساتھ دوڑ کا مقابلہ کرتے تھے، جس ماحول کے نتیجے میں صحابہ کرام سے ہنسی مذاق کرتے تھے، جس ماحول کے نتیجے میں ان لوگوں کی الفت، اخوت، آپس کا بھائی چارہ اور ایک دوسرے کا تعاون اور ایک دوسرے کے ساتھ چلنے کی کیفیت یہاں تک پہنچ گئی کہ جب مکہ سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ظلم و جور بڑھ جانے کے بعد، آپ کو لہو لہان کیا جانے کے بعد، آپ کی پیٹ پر سجدے کی حالت میں اونٹ کی اوجھڑیاں اٹک ڈالی گئیں، آپ کو گھسیٹا گیا، آپ کو ستایا گیا، آپ کے ساتھیوں کو جو اس ملک اور اس برادری اور اس قوم کے سب سے مضبوط لوگ مانے جاتے تھے، ان کے آقاؤں نے ان کو بیڑیاں ڈال ڈال کر کے گھسیٹا، ان کو مارا گیا، ان کو سولیوں پر چڑھایا گیا، ان کے ساتھ نہ جانے کون کون سے سلوک کیے گئے۔ یہی مظلوم اور غریب صحابہ اکرام جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت کے بعد مدینہ منورہ کی ہجرت کرتے ہیں، تو مدینہ میں اسی تربیت کے نتیجے میں، اسی بھائی چارے کے نتیجے میں، اسی اخوت کے نتیجے میں، اسی میل محبت کے نتیجے میں، اسی دین اسلام کے ایک اصول پر چلنے کے نتیجے میں، ان غریب صحابہ کرام نے جن کے پاس پہننے کو کپڑا نہیں ہوتا تھا، روایات میں ملتا ہے کہ اگر وہ لوگ ایک چادر ہوتی تھی تو اس کو لپیٹ کر کے مسجد میں آیا کرتے تھے۔ بے شمار ایسے لوگ تھے، جیسا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے اپنی روایت میں ذکر کیا ہے کہ میں نے 70 سے زیادہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں اور صحابہ کرام کو ایسا پایا کہ ان کے پاس ایک چادر ہوتی تھی، اس کو لپیٹ لیا کرتے تھے، اگر اس سے اپنے پیر اور گھٹنے کے نیچے کے حصے کو ڈھانکنا چاہتے تھے تو ان کا کندھا کھل جاتا تھا، کندھے کو ڈھانکتے تھے تو ان کا گھٹنا کھل جاتا تھا، اور وہ سارے کے سارے لوگ چادر کے دونوں پٹوں کو اس طرح سے سمیٹ کر کے پکڑے رہتے تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ بے حیائی، کہیں ایسا نہ ہو کہ شرمگاہ کی بے پردگی ہو جائے اور شرمگاہ ظاہر ہو جائے، وہ لوگ اس کو پکڑے رہتے تھے۔ یہ صورتحال تھی ہمارے صحابہ اکرام کے غربت کی، ان لوگوں کے مسکنت کی، لیکن اس کے باوجود یہ صحابہ اکرام جب مدینہ منورہ تشریف لاتے ہیں اور مدینہ میں ان کے انصار صحابہ کرام موجود تھے، تو انہوں نے اپنے مہاجر بھائیوں کو اسلامی اخوت کی بنیادوں پر، عقیدے کے توحید، عقیدے کی اتحاد کی بنیادوں پر، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار اور آپ کی اتباع کی بنیادوں پر ایسا سہارا دیا کہ اگر کسی صحابی رسول کے پاس دو بیویاں تھیں تو ایک کو طلاق دے دی کہ وہ اپنی عدت گزارنے کے بعد مہاجر صحابی رسول کے عقد میں چلی جائے، اس سے نکاح اور شادی کر لے۔ اگر کسی کے پاس جائیداد اور زمینیں تھیں تو انہوں نے ان کے نام وقف کر دی کہ تم لوگ اس میں کھیتی باڑی کرو، محنت و جستجو کرو اور اس کے ذریعے سے اپنے خاندانوں کو، اپنے گھرانوں کو چلاؤ اور اس کے مطابق زندگی گزارو۔ اخوت کی مثالیں اس غریب قوم نے، اس مسکین قوم نے اس طرح سے قائم کی۔ تو یہ لوگ دنیاوی لحاظ سے
بڑے پریشان حال لوگ تھے، ان کو مہینے میں ایک مرتبہ کبھی نہانے کا پانی مل گیا، ان لوگوں کو کبھی دو چار دس دن میں بیس دن میں ایک مرتبہ کچھ کھانے پینے کے لیے مل گیا۔ ان لوگوں کی تو یہ کیفیت تھی کہ صحابہ اکرام کے گھروں میں چولہے نہیں جلتے تھے۔ خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ ہمارے گھر میں تین تین مہینے تک چولہا نہیں جلتا تھا، ایک بار چاند دیکھتے تھے، پھر سے چاند دیکھتے تھے، پھر سے چاند دیکھتے تھے، تین مہینے گزر جاتے تھے لیکن گھر کے اندر چولہا نہیں جلتا تھا۔ صحابہ اکرام نے پوچھا کہ گزارا کیسے ہوتا تھا، تو فرمایا علی الاسودین، دو کالی اور سیاہ چیزوں پر پانی پیتے تھے اور کھجور کھاتے تھے اور تین تین مہینہ اسی میں گزر جاتا تھا۔ اور ابو داؤد کی وہ صحیح روایت جو اس سے پہلے کئی مرتبہ اسی منبر سے ذکر کی جا چکی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باہر مدینہ میں دیکھا، مدینہ کی گلیوں میں دیکھا کہ ابو بکر صدیق اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہما جو کہ اسلام کے پہلے خلیفہ ہیں اور عالم اسلام ہی نہیں پوری دنیا کے سب سے بڑے قائد اور رہنما تھے، ان لوگوں کے دور میں انصاف کی جو مثالیں قائم کی گئیں، ان لوگوں کے دور میں خلافت کی جو مثالیں قائم کی گئیں، ان لوگوں کے دور میں عدل و انصاف کی اور لوگوں کو ان کے حقوق دینے کی جو مثالیں قائم کی گئیں، وہ رہتی دنیا تک اس کا عشر عشیر بھی کوئی طاقت پیش نہیں کر سکتی ہے۔ اتنی پاکیزہ زندگی گزارنے والے ان لوگوں کا کیا عالم تھا، مدینہ کی گلیوں میں ٹہل رہے ہیں، گھوم رہے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اے ابو بکر و عمر، تم دونوں کو کون سی چیز نے بے وقت نکلنے پر مجبور کیا ہے؟ کیا وجہ ہے کہ تمہاری پیشانی پر شکن ہے، تمہارے چہرے پر افسردگی ہے، تم غم زدہ حالت میں نظر آتے ہو؟ ان دونوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے گھروں میں کچھ کھانے پینے کے لیے نہیں ہے، ہم بھوکے ہیں اور پیاسے ہیں، ہمارا کلیجہ منہ کو آ رہا ہے، بھوک اور پیاس کی شدت نے آخری انتہا پر پہنچ کر کے ہم کو بے چین کر دیا ہے، اور اس وجہ سے نکلے ہیں کہ کوئی مل جائے تھوڑا سا کھجور اور پانی کا انتظام ہو جائے، کوئی مل جائے ہمیں ستو ہی کیوں نہ کھلا دے، کوئی مل جائے تھوڑا بہت اناج اور غلہ مل جائے جس کی بنیاد پر ہم اپنے پیٹ کو بھر سکیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس چیز نے تم دونوں کو نکالا ہے اسی چیز نے مجھ کو بھی نکالا ہے، تم دونوں بھوکے اور پیاسے ہو، میں بھی بھوکا اور پیاسا ہوں۔ تو ہمارے اسلاف کی یہ تاریخ تھی، دنیاوی لحاظ سے سواریاں نہیں تھیں، دنیاوی لحاظ سے کپڑے لتے نہیں تھے، مکان نہیں تھے، رہنے سہنے کے انتظامات نہیں تھے، لیکن دین کے معاملات میں ان سے کوئی سمجھوتا کر لے، کسی انداز کا تنازل اختیار کر لے، یہ ان لوگوں کو گوارا نہیں تھا۔ آج کے خطبہ جمعہ میں میں آپ حضرات کے سامنے اسی نبی آخر الزمان کی حدیث احادیث نبویہ کی حجیت کے بارے میں تھوڑی سی گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ بار بار میرے کان میں یہ بات آتی ہے، بار بار اسی علاقے کے بعض وہ لوگ جن کو ہم پڑھا لکھا سمجھتے ہیں، وہ لوگ جن کو مہذب افراد سے کی صفوں میں شمار کرتے ہیں، وہ افراد جو علاقے میں با اثر ہیں، ان لوگوں کی جانب سے بھی اور ایسے لوگوں کی جانب سے جو بڑے آرام کے ساتھ عالم نہ ہونے کے باوجود اسلامی مسائل پر بڑے آرام سے گفتگو کرتے ہیں، بڑے آرام سے مفتی بن جاتے ہیں، بڑے آرام سے اپنی رائے قائم کرتے ہیں، بڑے آرام کے ساتھ کوئی فتویٰ داغ دیتے ہیں، ان لوگوں کے یہاں سے بار بار یہ بات آ رہی ہے کہ حدیث اور سنت میں فرق ہوتا ہے، بار بار یہ بات آتی ہے کہ صحیح بخاری، صحیح مسلم یا احادیث نبویہ کی جو کتاب جن کو محدثین کرام نے مرتب کیا، ساری زندگی اس میں کھپا دی، پوری کی پوری قربانیاں پیش کی، اپنی زندگی کو دشمنوں کے حوالے کر دیا، ساری مصیبتیں اور مشکلیں برداشت کرنی، ان لوگوں کی کتابوں پر آج ہمارے معاشرے میں پلنے والے بعض وہ لوگ جن کو ہم تو پڑھا لکھا سمجھتے ہیں، وہ انگلیاں اٹھاتے ہیں، اور یہ انگلیاں جب اٹھنے لگتی ہیں دین اسلام پر تو اٹھتے اٹھتے حدیث رسول ہی تک نہیں، قرآن مجید پر بھی اٹھتی ہیں۔ اور ایسا طبقہ موجود ہے اسی دہلی میں،
اسی دہلی کے آس پاس کے علاقوں میں ان کے مراکز چل رہے ہیں، ہمارے نوجوان ان سے جڑتے ہیں، میں نام نہیں لینا چاہوں گا، لیکن آپ فکر کو سمجھ لیں، ایسے افراد موجود ہیں جو آج یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ قرآن مجید اپنی اصل شکل و صورت میں موجود نہیں ہے، وہ یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ قرآن مجید کا معنی اور مفہوم تو محفوظ ہے، اس کی تفسیر تو محفوظ ہے، لیکن قرآن مجید کا متن اور قرآن مجید کی عبارت اور قرآن مجید میں جو کچھ لکھا ہے یہ قابل اعتماد نہیں ہے، ایسے افراد بھی، ایسے عقائد بھی ہمارے معاشرے میں پنپ رہے ہیں۔ اور دوسری جانب ہم میں سے وہ لوگ جو بڑی بڑی عقلوں کا دعویٰ کرتے ہیں، جو عقلانیت پر فخر و مباحات کرتے ہیں، جو اپنی عقلوں پر قرآن و سنت کے دلائل کو تولتے ہیں، ان کو اسلام کا کوئی شعور نہیں۔ وہ یہاں تک کہتے ہیں کہ امام بخاری نے، وہ بھی ایک انسان تھے، ایک کتاب مرتب کر دی تو ہم اس کو کیسے قرآن مجید کے بعد سب سے صحیح کتاب مان لیں؟ ہم کون سی بنیادوں پر؟ ایک وہ حدیث جس حدیث کو اس ممبر سے صحیح کہا جاتا ہے کوئی دوسرا انسان غلط کہہ دیتا ہے، ضعیف یا موضوع کہہ دیتا ہے، تو ہم کیسے اس پر اعتبار کریں؟ آپ کے سامنے پرفارما ہے، آپ کے سامنے اصول و ضوابط ہیں، آپ کے سامنے کتابیں موجود ہیں، آج اگر آپ نے سنت رسول کو نظر انداز کر دیا تو ایسی صورت میں کل آپ کو قرآن مجید کو بھی نظر انداز کرنا ہوگا۔ اور اس بات کو سمجھ لیں کہ اگر انسان اس حد تک اپنے دماغوں میں کیڑا دوڑانے لگے، اپنی اساس اور بنیادوں کے بارے میں، اپنے مراجع کے بارے میں، اپنی اصولوں کے بارے میں، اپنے ثبوتوں کے بارے میں، تو یہاں تک کیڑے دوڑیں گے کہ ہم اپنے گھرانوں کے بارے میں، اپنے خاندانوں کے بارے میں شکوک و شبہات میں مبتلا ہو جائیں گے۔ یہ چیز، اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ محدثین نے جن چیزوں کو مرتب کر دیا، جو چیزیں اسلامی اصولوں کے مطابق ترتیب دے دی گئیں، جن چیزوں کو اسلامی اصولوں پر جمع کر دیا گیا، جو کتابیں ہمارے سامنے صدیوں سے چلی آ رہی ہیں، اور سارے کے سارے علماء کرام، چاہے ان کا تعلق علماء احناف سے ہو، علماء مالکیہ سے ہو، علماء شافعیہ سے ہو، علماء حنابلہ سے ہو، یا اس کے بعد کے ادوار میں جتنے فرق ہیں ان لوگوں سے اس کا تعلق ہو، یا اس سے پہلے صحابہ اکرام نے ان چیزوں کو نقل کیا ہو، وہ ساری کی ساری چیزیں مرتب ہو چکی ہیں، ان کے بارے میں شکوک و شبہات کی گنجائش نہیں ہے اور نہ دی جا سکتی ہے۔ اگر کوئی آدمی یہ کہے کہ حدیث میں اور سنت میں فرق ہے، کوئی آدمی یہ کہے کہ ہمارے لیے حدیث رسول حجت نہیں ہو سکتی کیونکہ کئی صدیاں گزر جانے کے بعد حدیث رسول کو مرتب کیا گیا، کوئی آدمی یہ کہے کہ ہمارے سامنے صحیح بخاری حجت نہیں ہے کیونکہ امام بخاری انسان تھے، ہم بھی مانتے ہیں کہ انسان تھے، لیکن رب کائنات نے کم از کم صحیح بخاری کے معاملے میں ان کو غلطیوں سے محفوظ رکھا، اور یہی کتاب و سنت کی حفاظت کے ذرائع ہیں۔ دوسری کتابوں میں کہیں ان سے غلطیاں واقع ہوئی ہوں تو ہم سب سے پہلے نکل کر کے ان کی غلطیوں کی نشاندہی کرتے ہیں، لیکن ان کے بارے میں جو مسائل سامنے آ گئے، ساری کی ساری امت کا جن چیزوں پر اجماع ہے، سارے کے سارے لوگ جس چیز کو اتفاق کے ساتھ ذکر کرتے ہیں، ان چیزوں کے بارے میں کسی انداز کے شبہات پیدا کیے جائیں تو اس کی گنجائش نہیں ہے۔ میں آئندہ خطبات جمعہ میں اسی موضوع کو کوشش کروں گا کہ آگے بڑھے، لیکن آج کے خطبے جمعہ میں میں حجت رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا سنت نبویہ یا حدیث رسول کی حجت پر تھوڑی سی گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ آپ کے سامنے آیت کریمہ تلاوت کی گئی، اللہ رب العالمین کا فرمان ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ۔ بلکہ اس سے پہلے آپ یہ سمجھ لیں کہ اسلام کا جو عقیدہ ہے، اسلام کے جو مراجع ہیں، اسلام کو جن چیزوں سے لیا جاتا ہے، اسلام کو جہاں سے ماخوذ کیا جاتا ہے، وہ بنیادی طور سے دو چیزیں ہیں، ایک اللہ رب العالمین کی کتاب قرآن مجید، اور ایک سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، افعال یا آپ کی تقاریر، ان چیزوں پر منحصر جو بھی چیزیں صحیح سند سے ثابت ہیں وہ ہمارے لیے حجت اور دلیل ہیں،
اس کے مطابق عمل پیرا ہونے کے نتیجے میں ہم آخرت میں اللہ رب العالمین کے سامنے جواب دہی کی طاقت رکھیں گے. اور اگر اس کے خلاف ہم نے زندگی گزاری، اپنے مسالک کی بنیاد پر ہم نے سنت رسول کو نظر انداز کر دیا، اپنے مسالک کی تائید میں ہم نے صحابہ کرام کے اوپر تنقیدیں کر دی، اپنے مسالک کی تائید میں ہم نے حدیث کا انکار یہ اقرار کر لیا، تو یہ چیز سنت رسول اور ان مراجع کے ساتھ کھلواڑ ہوگا جس کو اسلام میں قطعاً برداشت نہیں کیا جا سکتا. آپ دیکھیں جو فتنے ہمارے معاشرے میں چلتے ہیں وہ حدیث و سنت میں تفریق کا فتنہ ہے، محدثین پر کلام کرنے کا فتنہ ہے، صحیح بخاری پر کلام کرنے کا فتنہ ہے، حدیث رسول کی تدوین کے بارے میں اور اس کو جمع کرنے کے بارے میں غلط فہمیاں پھیلانے کا فتنہ ہے، اپنے مسلک کی تائید میں بعض صحابہ کرام پر تنقیدیں کرنے کا فتنہ ہے. آپ دیکھیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بے شمار ایسے فقہاء ملت ہیں جو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غیر فقیہ قرار دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ ان کے یہاں اسلام کی سمجھ نہیں تھی. اگر ان کے یہاں نہیں تھی تو آج کے دور میں پتہ نہیں کون سا خمیر کھا کر کے آپ کے اندر کیسے اسلام کی فقاہت آ گئی، آپ نے کیسے اسلام کا شعور پیدا کر لیا. کون سی بنیادیں ہیں؟ نہ ہماری نمازیں سنت رسول کے مطابق ہوں، نہ ہمارے صدقات سنت رسول کے مطابق ہوں، نہ ہمارا حج اور روزہ اور زکات سنت رسول کے مطابق ہو، اس کے باوجود ابو ہریرہ غیر فقیہ ہیں. نعوذ باللہ من ذالک. اگر مسلک کسی دوسرے مسلک کی تائید کی اکثر روایتیں ابو ہریرہ نقل کرتے ہیں تو بڑا آسان سا نسخہ ہے کہ ان کو مجروح کر دو، ان کو اسلام سے خارج کر دو، ان کو غیر فقیہ کہہ دو. یہ کون سا انصاف ہے؟ انصاف یہ ہے کہ جہاں سے آپ کو صحیح بات ملے اس کو لے لیں، جہاں سے آپ کو غلط بات ملے اس کو آرام کے ساتھ ٹھکرا دیں. ہم غلط بات کرنے والا ہمارا باپ ہو، ہمارا امام ہو، ہمارا قائد ہو، ہمارا خطیب ہو، ہمارا امام ہو، ہمارا فقیہ ملت ہو، ہمارا مفتی اعظم ہی کیوں نہ ہو، اگر غلط بات کرتا ہے تو سنت رسول کا، شریعت اسلامیہ کا، قرآن و سنت کا تقاضا ہے کہ ہم اس کی بات کو دیوار پر مار دیں اور سنت رسول کو اختیار کر لیں. یہ ہماری ذمہ داری ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى، کہ آپ کوئی بات اپنی مرضی سے نہیں کرتے، کوئی بات اپنی مرضی سے بیان نہیں کرتے، جو کچھ کہتے ہیں چاہے حدیث رسول کی شکل میں، چاہے آپ کے اقوال ہوں، آپ کے افعال ہوں، آپ کی تقاریر ہوں، ساری کی ساری چیزیں یہ رب کائنات کی جانب سے ہیں، اس میں کسی انداز کے جھول جھال کی گنجائش نہیں، اس میں کسی انداز کے شکوک و شبہات کی گنجائش نہیں. اور اسلام کے مراجع و مصادر، اسلام کے عقائد، ان کو چار نقاط سے سمجھ لیں اور اس کے بعد میں اپنے موضوع پر آؤں گا. پہلی چیز یہ ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کی وحدانیت کو سمجھیں، توحید الہی کو سمجھیں. اللہ رب العالمین تنہا ہے، یکتا ہے، اللہ رب العالمین اکیلا ہے. اسی نے ہم کو پیدا کیا، وہی ہم کو زندگی اور موت دیتا ہے، وہی ہم کو روزی روٹی دیتا ہے. اسی کی ربوبیت پر، یعنی اس کے رب ہونے پر ہم ایمان رکھیں، اس بات پر ایمان رکھیں کہ دنیا میں جو بھی کام انجام پاتے ہیں، جو بھی چیزیں وجود میں آتی ہیں، یہ رب کائنات کی مرضی سے ہوتی ہیں. ہم بیمار پڑتے ہیں، ہماری بیماری دور ہوتی ہے، اللہ رب العالمین کے حکم سے ہوتی ہے. ہمیں کوئی پریشانی آتی ہے، پریشانی دور ہوتی ہے، رب کائنات کا کام ہے، وہ ہماری پریشانیوں کو دور کرتا ہے. تو ہم اللہ رب العالمین کے رب ہونے کو اور اس کے تنہا اور یکتا ہونے کو تسلیم کریں اور اس کو اس کے افعال میں ایک جانیں. یہ توحید ربوبیت ہے، یہ اسلام کا بنیادی عقیدہ ہے. دنیا میں چاہے بارش برسانے کا مسئلہ ہو، ندیوں میں پانی بہانے کا مسئلہ ہو، چاند اور سورج کے نکلنے اور ڈوبنے کا مسئلہ ہو، کھیتی باڑی کے اگنے اور نہ اگنے کا مسئلہ ہو، قحط سالی پڑنے اور ہم کو غلہ جات ملنے اور کھانے پینے کا سامان مہیا ہونے کا مسئلہ ہو، ہمارے گھر
گھروں میں بچے پیدا ہوتے ہیں، ہماری شادیاں ہوتی ہیں، ہمارے خاندانوں میں میل ملاپ ہوتا ہے، ہم ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے ہیں، کہیں کا سفر کرتے ہیں، ہمارے گھروں میں جو بچے پیدا ہوتے ہیں وہ شروع میں کچھ نہیں کر سکتے، دھیرے دھیرے بولتے ہیں، دھیرے دھیرے بیٹھتے ہیں، دھیرے دھیرے چلنے رکھتے ہیں، اور اس کے بعد ان کی شادیاں ہوتی ہیں، ان کو چلنا سکھانے والا، ان کو بولنا سکھانے والا، ان کو دیکھنے کی صلاحیت دینے والا، ان کو سننے کی صلاحیت دینے والا، ان کو گفتگو کی صلاحیت دینے والا، ان کو سونگھنے کی صلاحیت دینے والا، ان کو بھوک کا احساس کرنے کی صلاحیت دینے والا، ساری کی ساری صلاحیتیں اور ساری کی ساری نعمتیں یہ اللہ رب العالمین کی جانب سے ہیں، اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ کسی بھی چیز میں کوئی انسان کسی انسان کو، کسی طاقت کو، بڑی سے بڑی طاقت کو شریک کر لے کہ لڑکے کی جگہ لڑکی پیدا ہو جائے، اولاد نہیں ہونی ہے، اولاد ہو جائے، بارش برس جائے اور غلہ جات اگنے لگیں، پھل فروٹ زیادہ آنے لگیں اور اسی طرح سے اناج ہم کو زیادہ ملنے لگے، رب کائنات کی اگر مرضی نہیں ہے تو ہم اس پر طاقت نہیں رکھتے۔ وہ جب چاہے زلزلوں کے ذریعے، سونامی کے ذریعے، سیلاب کے ذریعے، آپس میں ایک دوسرے کے اختلاف کے ذریعے اور نہ جانے کون کون سی مشکلات اور عذاب کو نازل کر کے اس امت کو اور مسلمانوں کو اور غیر مسلموں کو تباہ و برباد کر سکتا ہے، وہ جب چاہے ہم کو تحفظ فراہم کر سکتا ہے۔ تو رب کائنات اپنے افعال میں، اپنے کاموں میں جو کچھ وہ انجام دیتا ہے اس میں تنہا ہے اور یکتا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ اسی طرح سے ہمارا اعتقاد ہے، ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی وحدانیت اور اس کی الوہیت کا اعتبار کیا جائے، یعنی سجدے کیے جائیں تو اللہ رب العالمین کے لیے، نمازیں پڑھی جائیں تو رب کائنات کے لیے، جھکا جائے تو اللہ رب العالمین کے آگے، کسی کے گھر کا طواف کیا جائے تو صرف اللہ رب العالمین کے گھر، خانہ کعبہ کا طواف کیا جائے، ہم کو کوئی مشکل پڑے تو دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھے تو رب کائنات کے آگے اٹھے، اگر کوئی مشکل پڑ جائے تو مشکل کشا صرف رب کائنات کو سمجھا جائے، ایسا نہ ہو کہ ہم مشکلات کو دور کرنے کے لیے، اولاد کو طلب کرنے کے لیے، اپنی پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے کسی سجادہ نشین یا کسی قبر پر پہنچ جائیں، ایسا نہ ہو کہ ہم نظام الدین اور اجمیر کے پاس پہنچ کر کے وہاں جا کر کے اپنی منتیں مانگیں۔ یہ ساری کی ساری چیزیں اسلام میں حرام ہیں، ان چیزوں کی کوئی گنجائش نہیں، یہ بھی اسلام کا ایک بنیادی عقیدہ ہے۔ اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے ہم کو جو کچھ اپنے نام اور صفات کے بارے میں بتا دیا، ان پر من وعن اسی طرح سے بلا کیفیت بیان کیے ہوئے، بلا پوزیشن بیان کیے ہوئے، بلا تشبیہ دیے ہوئے، بلا انکار کیے ہوئے، بلا تاویل کیے ہوئے، ان چیزوں پر ایمان رکھا جائے، اللہ رب العالمین سننے والا ہے، اپنے شان کے حساب سے سنتا ہے۔ ہم دو لوگوں، تین لوگوں کی باتوں کو ایک ساتھ نہیں سن سکتے، لیکن وہ ساری کی ساری دنیا کی صداؤں کو ایک ساتھ سنتا ہے، وہ ساری کی ساری چیزوں کو ایک ساتھ سمجھتا ہے۔ ہمیں اللہ رب العالمین نے نگاہیں دی، ہم دیکھ سکتے ہیں لیکن دیوار کے پیچھے کیا ہے ہم کو خبر نہیں، اور یہ نگاہیں بھی اگر بیماری پڑ جائے تو اپنی قوت بینائی کھو دیتی ہیں، انسان اندھا ہو جاتا ہے، انسان کو اپنی آنکھوں کا علاج کرانا پڑتا ہے، چشمہ لگانا پڑتا ہے، یہ ساری کی ساری کمزوریوں کی دلیلیں ہیں، لیکن رب کائنات سے کوئی چیز مخفی نہیں۔ اس وجہ سے اللہ رب العالمین کو اس کے اسماء و صفات میں اس کے شایان شان تسلیم کرنا اور اس پر ایمان رکھنا، یہ بھی ہمارے عقائد کا ایک بنیادی جز ہے۔ اور اسی میں چوتھی چیز جس کو بہت سارے علماء کرام نے لکھا ہے، وہ توحید اتباع ہے، یعنی ہم دین اسلام کی رہنمائی کے لیے، دین اسلام کو ماننے کے لیے، دین اسلام کو سمجھنے کے لیے، دین اسلام کے مطابق چلنے کے لیے صرف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں۔ آپ کی پیروی میں آپ کے ساتھ تقلید شخصی کی بنیادوں پر، تقلید شخصی کے بہانے سے، اس بہانے سے
کہ ہم حدیث رسول کی عبارت کو یا قرآن مجید کی عبارت کو نہیں سمجھ سکتے، لہذا علماء کرام کی جانب رجوع کیا جائے. اگر ہمارے علماء اور مفتیوں کی باتیں قرآن و سنت کے مطابق ہیں تو اس کو تسلیم کیا جائے گا، اور اگر اس کے مطابق نہیں ہیں اور اس کے باوجود ہم اس پر عمل پیرا ہیں، اس کے باوجود اس کو نہیں چھوڑنا چاہتے، تو یہی تقلید شخصی ہے جس کو اسلام نے حرام قرار دیا ہے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی میں صرف آپ کو قابل اتباع سمجھا جائے، صرف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق زندگی گزاری جائے، یہ توحید اتباع ہے. اس توحید اتباع کو بھی تسلیم کرنا، اس کے مطابق زندگی گزارنا ہم سارے کے سارے مسلمانوں کی ذمہ داری ہے. آپ کے سامنے جو آیت کریمہ تلاوت کی گئی اس میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. سورہ آل عمران کی آیت کریمہ ہے. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے مومنوں پر اور ایمان لانے والوں پر ایک احسان عظیم کیا ہے، بہت بڑا احسان کیا ہے، کہ اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، کہ انہی میں سے ان کے درمیان ایک رسول اور نبی بھیجا، انہی میں سے بھیجا. اس کو نور سے پیدا نہیں کیا گیا تھا، وہ بھی مٹی سے بنایا گیا تھا. اس کو جو لوگ نور کہتے ہیں، جو یہ کہتے ہیں کہ اس کی وفات نہیں ہوئی بلکہ وہ پردہ کر گیا، اس کو انسانیت سے بالا تر مال کر کے اس کے بارے میں مبالغہ آرائی کرتے ہیں، وہ کان کھول کر کے سن لیں کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، کہ انہی کے نسل سے، انہی کے حقائق سے، جیسے وہ پیدا ہوئے ہیں ایک ماں باپ کے ذریعے سے، ویسے ہی وہ نبی بھی پیدا کیا گیا تھا ایک ماں باپ کے نتیجے میں، ایک ماں باپ کے ملاپ کے نتیجے میں. اور کیفیت اور انصاف تو یہاں تک تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے کی بعثت سے پہلے ان کے والد کی وفات ہو جاتی ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے کہ ایک صحابی رسول نے آ کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرے والد کہاں ہوں گے؟ ان کی وفات ہو چکی ہے، وہ جنت میں ہیں کہ جہنم میں ہیں؟ صحیح مسلم کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے. تھوڑی دیر خاموش رہنے کے بعد کہتے ہیں، ان ابی و اباک فی النار، میرا باپ بھی اور تمہارا باپ بھی دونوں کے دونوں جہنم میں ہیں، کیونکہ دونوں کی موت یہ شرکیات پر ہوئی ہے، دین حنیف پر نہیں ہوئی. اس سے پہلے دین ابراہیمی جس کے اصول و ضوابط پائے جاتے تھے اس پر ان لوگوں کی موت نہیں ہوئی، لہذا ان ابی و اباک فی النار. یہ اسلام کا انصاف ہے کہ نبی آخر الزمان جو اللہ رب العالمین کی نظر میں سب سے زیادہ محبوب، جن کے بارے میں یہاں تک کہا گیا کہ قبر میں آپ کے بارے میں سوال کیا جائے گا، آپ شفاعت عظمیٰ کا اختیار دیے جائیں گے، جنت کا دروازہ جب کھولیں گے تب دوسرے انبیاء کرام جنت میں داخل ہوں گے، ان کے والد کے بارے میں کہہ دیا گیا کہ ان کا باپ بھی جہنم میں ہوگا. یہ انصاف تھا، یہ عدل و انصاف تھا اسلام کا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انہی میں کا ایک رسول بھیجا گیا جو انہی کے طرح سے انسان تھا، اور انسانی ضرورتوں کو سمجھنے کے لیے، انسانی نزاکتوں کو سمجھنے کے لیے، انسانی مزاج کو سمجھنے کے لیے، انسانی اتار چڑھاؤ کو سمجھنے کے لیے، انسانی ضرورتوں کو سمجھنے کے لیے اگر انسان ہی نبی ہوگا تو سمجھ سکے گا، دوسری کوئی مخلوق بھیج دی جائے تو وہ نہیں سمجھ سکتی ہے، اس کے ذہن و دماغ میں وہ احساس نہیں پیدا ہو سکتا جو احساس ایک انسان کے دل و دماغ میں انسان کے لیے پیدا ہو سکتا ہے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا انہی میں کا ایک نبی بھیجا، یتلو علیہم آیاتی، جو ان کے درمیان ہماری نشانیوں کی تلاوت کرتا ہے، ان کو پاکیزہ زندگی فراہم کرتا ہے اور ان کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے. یہاں حکمت سے مراد سنت رسول ہے. قرآن مجید میں
بے شمار مقامات پر حکمت کا تذکرہ کیا گیا، بہت ساری آیتوں میں سنت کی جگہ پر حکمت کا تذکرہ کیا گیا۔ حافظ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ تفسیر ابن کثیر میں، اور اسی طرح سے امام شافعی اور حافظ ابن قیم اور دوسرے اسلام کے بڑے بڑے اسکالرز اور بڑے بڑے علماء کرام اس بات کی شرح اور تفسیر کرتے ہیں کہ قرآن مجید میں حکمت کا تذکرہ جہاں ہے اس سے مراد سنت رسول ہے۔ اور اس بات کو کان کھول کر کے سمجھ لیں، جو آدمی حکیم نہ ہو سکے، جو آدمی حکمت کو اختیار نہ کر سکے، جو حکمت کی عظمت اور حکمت کی اہمیت کو نہ سمجھ سکے، ایسی صورت میں وہ آدمی عقل مند نہیں ہو سکتا۔ جو آدمی عاقل و بالغ ہوتا ہے، جو آدمی عقل و شعور رکھتا ہے، جو آدمی سمجھ بوجھ رکھتا ہے، وہ حقیقت میں حکیم ہوتا ہے۔ اور یہ حکمت سنت رسول کو سمجھے بغیر انسان کے اندر نہیں آ سکتی ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا یہ رسول ان کو کتاب یعنی قرآن مجید اور حکمت یعنی سنت رسول کے فرامین پڑھ کر کے سناتا ہے، سکھاتا ہے۔ اسی طرح سے سورہ جمعہ میں اللہ رب العالمین نے حکمت کو سنت رسول کی جگہ پر استعمال کیا، سورۃ النساء میں استعمال کیا۔ اسی طرح سے جو روایت آپ کے سامنے تلاوت کی گئی اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں الا انی اوتیت الکتاب ومثله معه، کہ سن لو کہ مجھ کو اللہ رب العالمین نے کتاب دی ہے، یعنی قرآن مجید مجھ پر نازل کیا گیا، ومثله معه، اور اسی طرح کی ایک چیز اور دی گئی جو سنت رسول ہے۔ یہ دونوں کی دونوں چیزیں اللہ رب العالمین نے نازل فرمائی، اللہ رب العالمین نے اس دنیا میں ان کو محفوظ کیا۔ اور انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، یہ آیت کریمہ جو ہے کہ ہم نے ذکر کو دنیا میں نازل کیا ہے اور ہم ہی اس ذکر کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ اس ذکر میں قرآن مجید کے ساتھ ساتھ سنت رسول بھی شامل ہے۔ اللہ رب العالمین نے سنت رسول کو بھی تحفظ فراہم کیا۔ لوگ شبہات ڈالتے رہے، لوگ انکار کرتے رہے، لوگ تاویل و توجیہ کرتے رہے، لیکن سنت رسول کو مٹانے والا نہ دنیا میں کوئی پیدا ہوا ہے نہ ہو سکتا ہے۔ اسی طرح سے حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کان جبریل ینزل علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم بالسنتی کما ینزل علیہ بالقرآن۔ سنن دارمی کی صحیح روایت ہے، کہتے ہیں کہ جبریل علیہ الصلات والسلام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سنت رسول کو یعنی احادیث کو لے کر کے اسی طرح سے نازل ہوتے تھے جیسے قرآن مجید کو لے کر کے نازل ہوتے تھے۔ اور حجت کے لحاظ سے سنت میں، حدیث میں اور قرآن مجید میں کوئی فرق نہیں، دونوں کی دونوں ایک ایسی چیز ہیں جن کو دونوں کو اوپر کی صف میں رکھا جائے گا۔ جس طریقے سے، جس کیفیت میں اور جس طاقت کے ساتھ قرآن مجید ہمارے لیے حجت ہے، اسی طاقت اور عظمت اور کیفیت کے ساتھ سنت رسول بھی ہمارے لیے حجت اور دلیل ہے۔ دونوں میں تفریق کرنا یہ باطل ہے۔ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا، کہ اگر آپ ان لوگوں سے کہیں گے کہ آؤ میں تمہارے سامنے اللہ اور اس کے رسول کی نازل کردہ چیزوں کو بتاتا ہوں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رأیت المنافقین، آپ دیکھیں گے کہ جن لوگوں کے دلوں میں چور ہے، جن کے دلوں میں منافقت ہے، جن کے دلوں میں سنت اور کتاب کے اندر تفریق کا فتنہ پنپتا ہے، ان لوگوں کو دیکھیں گے یصدون عنک صدودا، کہ یہ منافق آپ سے منہ پھیر کر کے رک جاتے ہیں اور اس کو حجت تسلیم نہیں کرتے۔ اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے سورہ نساء میں ارشاد فرمایا، دوسری جگہ پر فرمایا ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ ویریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسلہ ویقولون نؤمن ببعض ونکفر ببعض ویریدون ان یتخذوا بین ذلک سبیلا اولئک هم الکافرون حقا۔ ایک آیت کریمہ میں ان کو منافق کہا گیا، اور اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے ان کو کامل کافر قرار دیا۔ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کا انکار کرتے ہیں، ان کا انکار کر کے
ان سے دوری اختیار کرتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ یریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسولہ کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کے درمیان تفریق کر دیں، اللہ اور اس کے رسول کے درمیان فرق کر دیں اور ان دونوں کو الگ الگ رکھ کر کے سمجھیں۔ ایسی صورت میں یہ لوگ کہتے ہیں نؤمن ببعض ونکفر ببعض کہ ہم کسی ایک پر ایمان رکھتے ہیں اور دوسرے کا انکار کرتے ہیں، ایک کو تسلیم کرتے ہیں دوسرے کو نظر انداز کرتے ہیں۔ وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا اور یہ لوگ چاہتے ہیں کہ ان دونوں کے درمیان کوئی ایک تیسرا راستہ تلاش کر لیں جس کو اپنے دین کی حجت سمجھیں اور دین سے نکلنے کا ذریعہ بنا لیں۔ ایسی صورت میں اللہ رب العالمین نے اس تفریق کو انجام دینے والوں، اللہ اور اس کے رسول کے درمیان فرق کرنے والوں اور قرآن مجید اور سنت رسول یا احادیث رسول کے درمیان تفریق کرنے والوں کو اللہ رب العالمین نے فرمایا اولئک هم الکافرون حقا، یہ لوگ حقیقی کافر ہیں۔ ان لوگوں سے دوری اختیار کرنا، ان سے براءت کا اظہار کرنا اہل سنت والجماعت کا فریضہ ہے۔ اس وجہ سے اپنی عقلوں کو بنیاد بنا کر کے سنت رسول کو نظر انداز کرنا، احادیث رسول کو نظر انداز کرنا، محدثین پر تنقیدیں کرنا، یہ اتہام لگانا کہ حدیث رسول کو جمع کرنے کا کام کئی صدیاں گزر جانے کے بعد شیعوں نے اس کام کو انجام دیا، وہی افراد اس بات کو کہتے ہیں جو شیعوں کے بشانہ بشانہ چلتے ہیں، ان کی تائید کرتے ہیں، سنی شیعہ اتفاق کی باتیں کرتے ہیں اور وہی دوسری جانب یہ کہتے ہیں کہ حدیث رسول کے ذخائر کو جمع کرنے والے شیعہ افراد ہیں، لہٰذا یہ ناقابل اعتماد ہے۔ جبکہ آپ کان کھول کر کے سن لیں، آئندہ خطبات میں اس کا تذکرہ آئے گا کہ سنت رسول کو جمع کرنے کا کام خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے حکم سے کیا گیا۔ آپ کے دور میں اس کی ابتدا ہو چکی تھی، صحابہ کرام نے اس کو انجام دیا، بعد کے ادوار میں اس کو کھرے اور کھوٹے کو الگ کرنے کے لیے محدثین کرام نے کتابی شکلیں دی ہیں جو کتابوں کی شکل میں آج بھی محفوظ ہے۔ لیکن صحابہ کرام کے وہ رسائل جو صحابہ کرام نے مرتب کیے تھے، جمع کیے تھے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جمع کیے تھے، ان رسائل کے آثار اور وہ رسائل آج بھی ان حدیث کی کتابوں کے اندر موجود ہیں، ان کے آثار آج بھی دنیا میں پائے جاتے ہیں۔ اس وجہ سے اس انداز کے شکوک و شبہات کو پھیلانے والوں کو اپنے عمل پر نظر ثانی کرنی چاہیے، ان کو اپنے ایمان کی خیر منانی چاہیے کہ ان چیزوں سے توبہ کر لیں تو یہ ایمان محفوظ رہے گا، ورنہ دھیرے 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 اس تفریق کی بنیاد پر یہ کہیں نفاق کے جوہڑ میں اور کہیں کفر کے جوہڑ میں جا کر کے پھنسیں گے اور اس کے بعد ایمان کی سلامتی بھی ان کے لیے مشکل ہو جائے گی۔ اللہ رب العالمین ہم کو قرآن و سنت کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم جب تک جئیں تب تک اسلام پر جئیں، جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحمید انہو تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم۔